हालो सलाम के मानों में इस्तेमाल होता है, कहा जाता है। यहाँ पर आपकी नीयत की बात होती है कि आप किस नीयत से किसी को हालो कह रहे हैं, और आपके लहजे की भी बात होती है कि आप किस लहजे में हेलो कह रहे हैं या हालो कह रहे हैं। तो ये जो लहजे की तब्दीली है ना, इससे माना बहुत बदल जाता है। können Sie mir helfen? क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? könnten Sie mir helfen? क्या आप मेरी मदद कर पाएंगे? könnten जो होता है ना, इसको कॉन्टन नहीं पढ़ना, könnten könnten का मतलब होता है कि मुझे नहीं पता कि आप कर पाएंगे नहीं। könnten का इसलिए könnten इस्तेमाल करते हैं। können का मतलब होता है कि हम जानते हैं कि अगला जो है ना वो मदद कर पाएगा, उसके अंदर जो है ना वो सलाहियत है, वो इतना मसरूफ़ नहीं है, वो कहीं फंसा हुआ नहीं है, वो कर पाएगा। लेकिन könnten हम ये उस वक़्त इस्तेमाल करते हैं जब हमको मालूम ना हो कि अगला हमारी मदद कर पाएगा कि नहीं। इसका एक और माना भी है। könnten उस वक़्त भी इस्तेमाल किया जाता है जब आप किसी के लिए शाइस्तगी से कुछ लेना चाहें, किसी को एहतराम ज़ाहिर करना चाहें, तो तब भी könnten इस्तेमाल किया जाता है। ये बहुत कह लें कि एक मुअद्दबाना सुनने में मालूम होता है अगर आप können की जगह डायरेक्ट könnten इस्तेमाल करेंगे। kannst du mir helfen? क्या तुम मेरी मदद करोगे? डू कहते हैं तुमको और जी कहते हैं आपको, जो बड़े एस से लिखा जाता है। जो छोटे एस से लिखा जाता है उससे मुराद होता है जमा का सीगा, गायब जमा का सीगा, यानी कि वो लोग से मुराद वो ऐसे लोग जो हमारे आंखों के सामने ना हो, जो गायब में हो, ठीक है। वो लोग, उनके लिए छोटे एस से लिखा जाने वाला जी इस्तेमाल होगा, वो नीचे आएगा इंशाल्लाह, वो आप देख लीजिएगा। kannst du mir helfen? क्या तुम मेरी मदद करोगे? könntest du mir helfen? यही दोबारा फिर könntest आ गया है, इससे मुराद वही जो मैंने यहाँ ऊपर बताया था कि क्या तुम मेरी मदद कर सकोगे। ये भी जो है इसका एक माना ये है कि हमको नहीं पता, और दूसरा माना इसका बैक वक़्त यही है कि हम अपना तासुर जो है वो बहुत शाइस्तगी से, बहुत अदब से किसी से मदद मांग रहे हैं, तो सुनने वाले को बहुत मुअद्दबाना अंदाज लगेगा हमारा जब आप kannst की जगह könntest du कहेंगे। क्या तुम मेरी मदद कर सकोगे या कर पाओगे, एक ही मतलब है, कर सकोगे या कर पाओगे, könntest du का ही माना बनेगा। जी helfen mir, वो मेरी मदद कर रहे हैं। अब यहाँ पर वो जो है ना, ये वाहद का सीगा है, और जैसा कि आप ऊपर पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं कि जी बड़े जी से मुराद आप होता है, इसीलिए आप यहाँ पर भी यही समझें कि आप मेरी मदद कर रहे हैं। लेकिन अगर आप किसी और को बताना चाहें कि सारियाँ मैडम इन मानों में मेरी मदद कर रहे हैं, तो आप कहेंगे कि जी हेल्फन मियाँ, ठीक है। या फिर आप उनका नाम ले सकते हैं कि हैग अली या फ़ाओ आयशा हिल्फ्ट मियाँ, ये भी एक ही माना है। आप मुअद्दबाना ही माना जो है ना वो समझा जाएगा यहाँ पर। जी हेल्फन मियाँ गाड, वो मेरी, यानी कि वाहद द्वारा, यानी कि वो मेरी मदद अभी कर रहे हैं, यानी कि एक बंदा है, ठीक है। अगर दो होगा तो यहाँ पर आपने छोटे ऐसे लिखना, बड़े ऐसे नहीं लिखना। डू हिल्स्ट मियाँ, तुम मेरी मदद करते हो, यहाँ कर रहे हो। डू हिल्स्ट मियाँ गाड, तुम मेरी मदद अभी कर रहे हो। गाड का मतलब है अभी, हालिया। एस्ट सच, hilfst du mir wirklich? क्या तुम वाकई मेरी मदद करोगे? Könnten Sie mir bitte einen Gefallen tun und mir beim Tragen helfen? क्या आप मुझ पर एक एहसान कर सकेंगे और उठाने में मेरी मदद कर पाएंगे? यानी कि अगर आप कह लें कि आप ट्रेन स्टेशन पे हैं, बानहोफ पर हैं, और आपके पास बहुत सारे ट्यूटन हैं, बहुत सारे शॉपिंग बैग्स हैं, और कह लें कि यहाँ दूसरे बैग्स हैं, कोफा जिनको कहते हैं, ब्रीफ केसेस हैं, तो आप नहीं उठा पा रहे, तो आप अगर किसी से वहाँ पर मदद मांगना चाहते हैं तो आप ये कह सकते हैं könnten Sie mir bitte einen Gefallen tun, क्या आप मुझ पर एहसान कर सकेंगे, und mir beim Tragen helfen, और उठाने में मेरी मदद कर पाएंगे। kannst du mir beim Hochgehen helfen? Ich weiß nicht, wie ich es schaffe. क्या तुम मेरी ऊपर जाने में मदद कर सकते हो? मुझे मालूम नहीं कि ये मैं कैसे कर पाऊँ। यहाँ पर भी वही, अगर आपने जैसे ऊपर मैंने अभी बताया कॉन्टेस्ट
یہاں پر بھی آپ دوبارہ کھونٹس ٹو کہہ سکتے ہیں اگر آپ شائستگی سے ایک مؤدبانہ تاثر دینا چاہ رہے ہیں اس بندے کو جس سے آپ مدد مانگ رہے ہوں. کھونٹن زی بھی کہہ سکتے ہیں. یہ اس کا مطلب ہوا کیا آپ میری مدد کر پائیں گے اوپر جانے میں. مثال کے طور پر آپ ایک لفٹ کے سامنے کھڑے ہیں, فاسٹ ٹول کے سامنے کھڑے ہیں, جو ایک مشینی کمرہ ہوتا ہے جو اوپر سے نیچے ایک عمارت کے اندر حرکت کرتا ہے. تو آپ سیڑھیوں پر نہیں چڑھ سکتے, آپ کو تکلیف ہے یا آپ تھکے ہوئے ہیں, تو آپ کسی سے کہہ سکتے ہیں کہ مجھے یہ چلانی نہیں آتی مشین, تو کیا میری مدد کر پائیں گے. تو وہاں پر بھی آپ اگر کہنا چاہیں, اگر مؤدبانہ طور پر شائستگی کے طور پر اگلے کو سنوائی دینا چاہیں, تو آپ کھونٹن یا کھونٹس ٹو یا کھونٹن زی میاں بائم ہو ایسے کہہ سکتے ہیں بجائے کھانس ٹو کہنے کے. تو اگر آپ کھانس ٹو بھی کہیں گے تو وہ آپ کی مدد کرے گا, وہ آپ برا نہیں مانے گا. لیکن میں یہ آپ کو بس احتیاطاً بتا رہا ہوں کہ آپ کے علم میں اضافہ ہو کہ ان ہر لفظ کا ہر نقطے کا علیحدہ مطلب ہوتا ہے. اردو میں بھی ایسا ہی ہے. اردو میں بھی آپ اگر محرم کے نیچے ایک نقطہ لگا دیں گے تو وہ مجرم بن جائے گا. وہ بائے کھانیشن ہیلفن کسی چیز کے کس چیز کے ساتھ یا کس چیز میں, اس کا وہ بائے کا مطلب کس چیز کے ساتھ اور کس چیز میں دونوں مطلب ہے. میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں. وہ بائی کھانیشن ہیلفن کس چیز کے ساتھ میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں, کس چیز میں آپ کی مدد. مثال کے طور پر اگر آپ نے کسی سے کہا کہ کھانسومیہ ہیلفن کھوننزمیہ ہیلفن کیا میری مدد کر سکیں گے, کیا تم میری مدد کرو گے, تو وہ آگے سے کہتا ہے یا کہتی ہے وہ بائے کھان ایش اینن ہیلفن, میں کیسے آپ کی مدد کر سکتا ہوں یا کس چیز کے ساتھ میں آپ کی مدد, اس کو پتہ نہیں ہے, اس لیے وہ ایسا کہے گا وہ بائے کھان ایشن ہیلفن. وہ پوچھے گا آپ سے یا پوچھے گی کھان آئنا فن اوش میاں بہلفلی سائن, کیا تم لوگوں میں سے, اوش کہتے ہیں اگر آپ ڈائریکٹ براہ راست کسی لوگوں کے سامنے بات چیت کر رہے ہوں اور وہ بہت سارے لوگ ہوں, ایک سے زیادہ لوگ ہوں, یعنی کہ 2 ہوں 3 ہوں 4 ہوں 5 ہوں, تو آپ کہیں گے کن آئنا فن اویش میاں ہیلفن, کیا تم لوگوں میں سے کوئی میرا مددگار ثابت ہو سکتا ہے. میاں بہلف لش زائن, کن آئنا فن اویش میئر نہیں, میاں بہلف لش زائن. اس کا مطلب ہوگا کیا تم لوگوں میں سے کوئی میرا مددگار ثابت ہو سکتا ہے. اسی طرح اگر آپ کہیں گے کھان آئنا فون اینن بڑے آئی سے, یہ والا اینن ٹھیک ہے, بڑے آئی سے, کھان آئنا فون اینن میاں بہلفلش سائن, تو اس طرح اس جملے کا مطلب بنے گا کیا آپ لوگوں میں سے کوئی میری میرا مددگار ثابت ہو سکتا ہے. اگر وہ لڑکیاں ہوں گی 2 تو آپ کہیں گے اس کا مطلب کہیں گے آپ یہی کھن آنا فن اوش یا کھن آنا فن اینن بڑے آئی سے بڑے ای سے, یہ والا کھن آنا فن اینن میاں بہلفلی سائن. اور اگر آپ کہیں گے کھن آنا فن اوش میاں بہلفلی سائن, تو اس کا مطلب ہوگا کیا اگر اینن ہوگا تو کیا آپ لوگوں میں سے, اگر اوش ہوگا تو کیا تم لوگوں میں سے میرا کوئی مددگار ثابت ہو سکتا ہے. اور اگر وہاں پر عورتیں ہوں گی لڑکیاں ہوں گی تو اس کا کہیں گے یہی آپ, لیکن مطلب ہوگا کیا تم لوگوں میں سے کوئی میرا مددگار یا کوئی میری مددگار ثابت ہو سکتی ہے. کھنانا فن انس فیزی بہلفلی زائن, کیا ہم میں سے, انس کہتے ہیں ہم میں سے, کیا ہم میں سے کوئی آپ کے لیے مددگار ثابت ہو سکتا ہے. اسی طرح کھن آئنا فن انس فیو ڈش بہلفلی سائن کا مطلب ہوگا کیا ہم میں سے کوئی تمہارا یا تمہارے لیے یا تم کے لیے یا تمہارے لیے مددگار ثابت ہو سکتا ہے. اش ول اینن, دیکھیں یہ بڑے ای سے لکھا ہوا ہے, یہ چھوٹے ای سے لکھا ہوا ہے اور یہ بڑے ای سے لکھا. اس کا مطلب ہوتا ہے آپ کی یا آپ کا, اس کا مطلب ہوتا ہے ان کی یا ان کا. دیکھیں اتفاقاً طور پر مطلب جو ہے نا ترجمہ اس کے بالکل نیچے ہی لکھا ہوا ہے اینن کا, ان کی سے مراد ہوتا ہے, یہ بریکٹ میں نے لکھا ہوا ہے ان لوگوں کی, یعنی کہ جو آپ کے سامنے نہ ہو, جو غائب میں ہوں. اس ویل اینن مانے لائسٹنگن سائگن, میں آپ کو اپنی خدمات دکھانا چاہتا ہوں. وہ بائے کھونن ویا اینن بہلفلی سائن, ہم کس میں یا ہم کیسے, وہ بائے کا مطلب کس میں, کس طرح, کیسے, یہ تمام کے تمام وہ بائے کے مطلب ہوتے ہیں. یہ بے ہے وہ بائے, ہم کس میں یا کیسے یا ہم کس طرح سے ان کی
können wir ihnen helfen, ان کی یعنی کہ ان لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں. wobei können wir ihnen helfen, ہم کس طرح سے ان لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں. danke vielmals, dass Sie mir geholfen haben, آپ کا بے حد یا آپ کا بے حد کا مطلب یعنی کہ ان معنوں میں بہت، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے میری مدد کی.